السلام علیکم فرینڈز، گلوبل کارنر میں خوش آمدید۔ پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ پریس دی بیل آئیکن۔ ویورز، آج میں آپ کا ڈرامہ سیریل دھمسا کے نیکسٹ ایپیسوڈ کا پرومو بتاؤں گی۔ نیکسٹ ایپیسوڈ کے پرومو میں دکھایا جاتا ہے کہ پولیس والے کے ہتھے چڑھ جاتا ہے عبد الرحمان کا ایک آدمی، اور وہ پولیس والا اس سے پوچھتا ہے کہ وہ دوسری بچی تھی کیسی، جس پر وہ روتے ہوئے کہتا ہے، سانولا رکھ تھا صاحب، چھوٹی چھوٹی آنکھیں تھیں اور سیدھے سیدھے بال تھے، لمبے صاحب، بس اس سے زیادہ نہیں بتا سکتا، نہیں جانتا میں کچھ بھی۔ جس پر پولیس والا کہتا ہے کہ اس کی تصویر بنواؤ گے، جس پر وہ آدمی کہتا ہے کوشش کروں گا صاحب۔ تو ویورز، یہ تھا نیکسٹ ایپیسوڈ کا پرومو۔ آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے، کیا دھمسا مل جائے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔